موسیقی جو ہے نا اس کے بارے میں بارہا بول چکا ہوں کہ گانا اسلام میں بالکل جائز ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے سیدہ عائشہ سے کہا کہ شادی کے موقع پہ گانے والی کیوں نہیں بھیجی, گانے والے مرد مردوں میں بیٹھیں, عورتیں عورتوں میں بیٹھیں, مرد و عورت کا اختلاط نہ ہو, گانے کے شرکی الفاظ نہ ہو, گستاخانہ نہ ہو, گانے بھی گائے جا سکتے ہیں, تھوڑی بہت اگر میوزک ہے یعنی جو گھر میں دف وغیرہ یا ڈھولکی والا معاملہ, اس کے اوپر کوئی شرعی گرفت نہیں ہے. باقی یہ جو پاپ میوزک اور کلاسیکل میوزک جس میں عجیب و غریب عشقیہ شاعری ہے, یہ تو بالکل حرام ہے.